नमस्कार दोस्तों। अब कई बार पाकिस्तान के अंदर ये डिस्कस हो चुका है और अभी भी होता है कई बार कि भाई इंडिया को इतनी रिस्पेक्ट क्यों मिलती है, हमें इतनी रिस्पेक्ट क्यों नहीं मिलती। और दूसरी तरफ ये भी बात हो रही है कि भाई अगर इंडिया के साथ हम अटैच होते तो इतनी प्रॉब्लम्स ना होती। जैसे कमर चीमा यहाँ पर बता रहे हैं कि उनका प्रधानमंत्री जब यूएई जाता है तो वहाँ से वो बात करते हैं कि भाई आप इंडिया के साथ हमारे रिलेशन सुधरवा दीजिए, या फिर कहे कि बात करवाए कि भाई हो सकता है कि आपकी बात मोदी मान ले। लेकिन ना ही यूएई की तरफ से कोई बात आगे बढ़ाई गई, ना ही इंडिया की तरफ से। अब ऐसा तो था नहीं कि ये चीज़ जो मतलब कि उसके प्रधानमंत्री ने, मतलब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने जो चीज़ यहाँ पर कही है वो इंडिया तक पहुँची नहीं होगी। डेफिनेटली पहुँची होगी, लेकिन इसके बाद ना ही यूएई ने ना ही इंडिया ने कोई इनिशिएटिव लिया। इसका मतलब सीधा सीधा ये होता है कि कोई भी नहीं चाहता अरब कंट्रीज़ में या फिर इंडिया में या फिर कहीं पर और जगह पर, कोई नहीं चाहता कि भाई पाकिस्तान की कोई बात यहाँ पर छेड़ी जाए, क्योंकि कोई इम्पोर्टेंस है नहीं वैसे पाकिस्तान का अगर आप सोचो तो खामखा क्यों ऐसी सिचुएशन को मतलब आगे बढ़ाना जिसमें किसी भी देश का कोई फ़ायदा है नहीं। और अगर यहाँ पर सुलह करवा भी दी इंडिया और पाकिस्तान की तो उसमें नुकसान भारत का ही होगा। तो यहाँ पर यही बात हो रही है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करता है। फिर बात है रिस्पेक्ट की कि इंडिया को क्यों रिस्पेक्ट मिल रही है दुनिया में, या फिर वो एक जगह क्यों बना रहा है। वो हमें इशारों इशारों से समझा रहे हैं, बल्कि यूएई में जाके हमारे वजीर आजम ने कहा कि हमारी इंडिया से बात करवाएं, तो यूएई ने भी कोई जवाब नहीं दिया, इंडिया ने भी नहीं जवाब दिया। इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है वो जो करंट टाइम के अंदर भारत को दी जा रही है वो हमें स्पेशली पाकिस्तान की साइड पे नज़र नहीं आती है। कि मैं पहले ये देखूंगी कि उसका क्राइटेरिया क्या है रिस्पेक्ट का या इम्पोर्टेंस का दुनिया में। दुनिया भी एक, अगर आप छोटे लेवल पे देखें ना, तो एक फैमिली है, फैमिली से बाद एक मोहल्ला, शहर, मुल्क, और उसके बाद दुनिया। तो इनका सिस्टम थोड़ा बहुत जो है वो एक जैसा ही चलता है। अब एक घर का फर्द है जो जो खुद को बेहतर कर रहा है, जो आपको फाइनेंशियली भी आपको फ़ायदा दे रहा है, और आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपके लेवल पे आके कर रहा है, तो उसकी रिस्पेक्ट होती है। तो मेरे ख्याल में इंडिया की रिस्पेक्ट का अगर देखा जाए पीछे, तो उसकी जो बेसिक जो है वजह है, और जो हाथ बाकियों में से क्या आएगा कि उन्होंने वो चूज़ किया है जो दुनिया को चाहिए था। दुनिया जो एप्रिशिएट करती है, उन्होंने साइंस को चूज़ किया, उन्होंने एक्सट्रीमिज्म को जितना हो सका उन्होंने पब्लिक फॉर्म पे आकर उन्होंने कहा कि हम कंडेम करते हैं, उन्होंने और नहीं। अच्छा देखिए, पर्सनल लेवल पे मुल्कों के बहुत मामला चल रहे होते हैं बहुत सारी जगहों पे, लेकिन आपका एक स्टेट नैरेटिव क्या है, वो आपका दुनिया को वो शो होता है। तो उन्होंने आकर जब पब्लिकली, हमेशा आप देखें हिस्टोरिकली, उन्होंने कहा कि हमें पाकिस्तान से खतरा है, हमें जहादी तंजीमों से खतरा है, हम लोग एक्सट्रीमिज्म को प्रमोट नहीं करते। दाव कि उनके पास बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जो कि थोड़े कंट्रोवर्शियल थे, चाहे उस कश्मीर का ले लें, आप उसमें पंजाब का ले लें, बहुत सारे मामला, लेकिन दे प्लेड इट वेरी वेल कि उन्होंने आकर दुनिया के सामने ये कहा कि नहीं, दिस इज नॉट अस, हम लोग साइंस को आगे रखेंगे, हम नॉलेज को आगे रखेंगे। उन्होंने कोशिश किया कि वो अपनी वो वाली साइड जो है दुनिया को वो दिखाएं, और जो कि है थी तो दिखाई ना। तो कंपैरेटिवली मैं देखती हूँ पाकिस्तान ने तो कभी ऐसी कोशिश नहीं की। उसके अकॉर्डिंगली तो मैं कहती हूँ कि पहले भी पाकिस्तान को आपकी जगह की, जिस जगह पे आप मौजूद हैं, इसका अगर फ़ायदा उठाकर आपने अहमियत ली है, जब आपको मतलब आपके पड़ोस में जब कभी किसी को रशिया को ज़रूरत पड़ी या फिर अमेरिका को ज़रूरत पड़ी, आपने उनका साथ दिया है, तो उस मामले में आपकी अहमियत रही। लेकिन बहरहाल कोशिश कभी नहीं की पाकिस्तान ने कि वो जगह बनाए और फिर ना बनी हो। बात तो वहाँ पे आती है ना। तो पाकिस्तान ने, मेरा नहीं ख्याल कि कभी भी इन 76 सालों में साइंस, टेक्नोलॉजी या फिर एक स्टेट लेवल पे आकर बेहतर इमेज 9/11 के बाद ही सही, लेकिन एक वो बड़ा प्रोमिनेंट सा आकर एक स्टेट नैरेटिव रखना कि नहीं जी, वी से नो टू एक्सट्रीमिज्म, या फिर आप इसको तालिबान के लिए समझ लें नैरेटिव। तो हमारा नैरेटिव हमेशा कंफ्यूज रहा है, और इंडिया का कंपैरेटिवली नैरेटिव हमेशा क्लियर रहा है। स्टेट लेवल की बात करें, इंडिविजुअल्स की बात नहीं हो रही। उधर भी कई लोग हो सकते हैं जो कंफ्यूज हों, यहाँ पे भी, लेकिन स्टेट नैरेटिव काफ़ी क्लियर रहा है। और ये बहुत बड़ा एक, मैं समझती हूँ, उनका वो क्रेडिट है कि इसके बाद फिर दुनिया ने आहिस्ता आहिस्ता उनको रिकग्नाइज करना शुरू किया। उसके बाद आती है साइंस, उसके बाद आती है इक़्तिसादी तरक्की। तो ये सारी चीज़ें जो है वो बाद में आती। पहले आपने इसके ऊपर काम करना जो आज से 20 साल पहले, 25 साल पहले करना शुरू किया होता है, तो आपका नैरेटिव जो है वो दुनिया में बनता है। तो हमारा, मुझे एक बात बताएं, अभी आईफोन 15 जो है वो लॉन्च हुआ है, उसके अंदर बेसिकली जो उन्होंने जीपीएस सिस्टम इस्तेमाल किया है, वो भी भारत का नेविक सिस्टम जो है वो इस्तेमाल किया गया है। एक तो वो मेड इन इंडिया प्रोग्राम के तहत बना है। पूरी दुनिया में जो एक मैसेज गया है वो ये गया है कि अब चाइना में मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही, अब कौन सी कंट्री मैन्युफैक्चरिंग करेगा आईफोन को, भारत करेगा। आप कोई भी शोबा उठा के देख लें, आप
چھوٹے سے چھوٹی چیز کی بھی اگر بات کرتے ہیں تو بھارت کا اب بڑا اسٹرانگ نیریٹو ہے، اور اب سے نہیں کافی ٹائم سے یہ ہے کہ اب ہم بھارت کے اندر ہی بنائیں گے اس کو. میڈ ان انڈیا پروگرام کے تحت ہم جو مینوفیکچرنگ کریں گے وہ ہی اپنے ملک کے اندر ہوگی. کوئی باہر کا انویسٹر بھی آنا چاہ رہا ہے تو وہ آ کے یہاں پر ہی اس کو مینوفیکچر کرے، نہ کہ اسمبل کرے. اور اس چیز کا ہم نے ریزلٹ یہی دیکھا کہ پوری دنیا میں اس چیز کو تسلیم بھی کیا گیا ہے، اور پوری دنیا اس چیز کو اپریشیٹ بھی کرتی ہے بھارت کی. آپ کو لگتا ہے کہ یہی چند وہ موٹی وجوہات ہیں کہ جو اپنی مدد آپ کے تحت کرتے ہیں پھر دنیا بھی ان کی رسپیکٹ کرتی ہے؟ ہمارا وہ سٹانس رہا نہیں اسٹارٹ سے. ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ مینوفیکچرنگ اپنی کنٹری میں بھی کی جائے، اپنی کنٹری کے اندر بڑھائی جائے. اس میں لگتا ہے کہ بھارت ہم سے کافی سبقت لے گیا. اوبویسلی 100%. دیکھیں جی، آپ آئی فون کے بارے میں اگر آپ بات کر رہے ہیں تو آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ ورلڈ لیول پہ آپ اگر پروڈکٹس کا جو کنزمپشن ہے وہ آئی فون کی اس طرح سے ہے کہ آپ کا ایک نام ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا، ایک شہرت ہے اس کے ساتھ جڑی ہوئی. اگر اس کو ہو آ کر پبلکلی اور یہ چیز بار بار پروپوگیٹ کی جاتی ہے کہ اب یہاں پہ مینوفیکچر ہوگا یا یہاں پہ، تو اس کا مطلب ہے کہ نہ صرف اس کے اندر ایک پیغام ہے کہ اب ہم لوگ انڈیپینڈنٹ ہونے جا رہے ہیں بہت ساری چیزوں میں. اب ہم اپنے جو کاروبار ہیں ان کو ہم ترجیح دے رہے ہیں، ہم دنیا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلنا چاہتے ہیں. اور اس کے لیے آپ کو تھوڑی بہت نہیں بلکہ کافی سالوں کی محنت چاہیے ہوتی ہے. آپ ایپل کے لیے یا پھر کسی بھی اور کمپنی کے لیے اپنا فیس دینے کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے. انہوں نے وہ محنت کی ہے تو یہ کریڈٹ جاتا ہے. اس کے علاوہ لیکن مینوفیکچرنگ میں اگر آپ دیکھ لیں تو انڈیا میں بہت ساری چیزیں ایسی بھی جو کہ اب کہہ رہے ہیں چائنا سے مقابلہ. میں اس کو تھوڑا سا ڈفرینٹلی دیکھتی ہوں. میرے خیال میں چائنا بہت زیادہ چیزوں کو اگر آپ دیکھ لیں تو انڈیا میں بھی آپ دیکھ لیں، آپ کی ضرورت کی اگر زیادہ 50% چیزیں اگر آپ انڈیا سے لے رہے ہیں اور آپ کی میڈ ان چائنا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو بہت ساری اور جگہوں پہ بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. ایپل از اے گڈ فیس کہ آپ مارکیٹنگ کے لیے، لیکن میرے خیال میں اس سے مزید آگے 2 قدم چلتے ہوئے انڈیا کو بہت ساری چیزوں میں انڈیپینڈنٹ ہونے کی ضرورت ہے. بہت ساری چیزوں کو خود مینوفیکچر کرنے کی ضرورت ہے، اس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. لیکن اگر آپ آئی فون کا کہیں تو میرے خیال میں ایک اسٹریٹجیکلی ایک اچھا طریقہ ہے دنیا کے سامنے اپنا یہ والا فیس لانے کے لیے کہ آپ ہم پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. اس کا سب سے بڑا یہ ایک سائیکولوجیکل فیکٹر ہے کہ آپ ایک بہت بڑی کمپنی کو آپ اپنے لوگوں کے ساتھ اس طرح سے آپ ان کو انٹرمنگل کریں اور ان کو اپنا نام دیں، اپنا چہرہ دیں، تو دنیا میں ایک بہت وائٹل قسم کا پیغام جاتا ہے کہ وی آر اوپن ناؤ اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ورک آن دس. لیکن اگر اس کے تناظر میں اگر آپ پاکستان کو دیکھیں تو میں نہیں سمجھتی کہ ایپل تو از اے ویری بگ نیم. پاکستان کی ترجیحات جو ہیں وہ کبھی بھی یہ نہیں رہی کاروبار کی. آپ جانتے ہیں ہماری جو ترجیحات ہیں وہ جو رہی ہیں اس میں ہم نے بڑا نام کمایا ہے. اور یوں بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا. اس میں ہم نے جو ہماری اسٹیٹ چاہتی تھی یا جو انہوں نے چاہا زندگی میں یا اس 76 سالوں میں، وہ میرے خیال میں بڑے سکسیسفلی انہوں نے پایا ہے. یہ پرائرٹیز میں کبھی تھا نہیں کہ ہم کبھی زندگی میں ایپل یا پھر کوئی بھی انٹرنیشنل کمپنی یا پھر کوئی کاروبار یا پھر ہم کو ایک چہرہ جو پاکستان کا ایک سافٹ فیس ہوتا ہے نا کہ آپ اس کو میڈیا کے ذریعے، آپ انٹرٹینمنٹ کے ذریعے، اب بہت سارے طریقے ہوتے ہیں آپ اس کو انٹروڈیوس کرواتے ہیں دنیا سے، کیونکہ دنیا بدل گئی ہوئی ہے نا. آج سے 50 سال پہلے کی دنیا اور تھی، آج کی دنیا اور ہے. آج آپ کو اپنے آپ کو پورٹری کرنا پڑتا ہے ایک طرح سے دنیا کے سامنے، اپنا سافٹ امیج آپ اپنے فنکاروں کے ذریعے کرتے ہیں، آپ اپنے کلچر کے ذریعے کرتے ہیں، آپ اپنی سیاحت کے ذریعے کرتے ہیں، آپ اپنے چھوٹے کاروبار ہو یا بڑے کاروبار وہ ایک بڑے لیول پہ آگے تو کاروبار کے ذریعے انوالو کر کے کرتے ہیں. G20 اس کی ایک ایگزامپل ہے انڈیا کی، اور ایپل کا وہاں پہ مینوفیکچر ہونا ایک بڑی ایگزامپل ہے وہاں کی. چاند پہ ان کا لینڈ کرنا، آپ کو لگتا ہے کہ جو دنیا میں سب سے سائنٹیفکلی بڑا کام یہی ہے کہ چاند پہ آپ نے لینڈ کیا؟ نہیں، میرا نہیں خیال. دنیا میں سائنس نے بہت کام کیا اور ابھی بھی سائنس بہت کام کری ہے، اور اس میں انڈیا کہیں بھی نہیں ہے، دور دور تک نہیں ہے. اگر آپ اس کو میڈیسن کے لیول پہ دیکھیں، سائنس کے لیول پہ دیکھیں، روبوٹک میں دیکھیں، بہت ساری چیزوں میں، لیکن انہوں نے چوز وہ کیا، لیکن وہ جو کر رہے ہیں وہ بھی بہت پرومیننٹ ہے. لیکن اس سے یہ ہے کہ ایک ورلڈ وائڈ آپ کا ایک امیج چلا جاتا ہے کہ اگر آپ چاند پہ گئے ہیں تو دس از اے ویری پازیٹیو. آئی مین ٹو سے کہ میں یہ کنیکٹ اس لیے کر رہی ہوں کہ دے آر پلئنگ ویری انٹیلیجنٹلی. اگر وہ لوگ لیٹ شامل ہوئے نا اس دوڑ میں، دنیا کی اس دوڑ میں ترقی کی، تو انہوں نے بڑے انٹیلیجنٹلی کھیلا ہے اور انہوں نے اس دیر سے شامل ہونے والے دوڑ میں اپنی اسپیڈ بڑی تیز رکھی ہے، اور وہاں پہ انہوں نے وہ رکھی ہے اسپیڈ جہاں پہ ان کو رکھنی چاہیے تھا. اینڈ مسٹ کریڈٹ گوز ٹو دیئر لیڈرشپ کہ انہوں نے پھر دنیا کے سامنے اپنا امیج بہتر بنانا، ملٹی کلچرل شو کرنا خود کو،
اور وہ ہیں بھی بہت سارے رنگ، اور آپ اس کے ساتھ فنکاروں کے ذریعے آپ سافٹ امیج اپنا کرتے ہیں. سائنس میں آپ وہ چیزیں کرتے ہیں جس میں آپ کا دنیا میں ایک قسم کا آپ کا چہرہ جو ہے وہ بالکل سامنے ہے، یہ انڈیا از ڈوئنگ دس. تو وہ اسمارٹ کھیل رہے ہیں، بہت اچھا کھیل رہے ہیں، اور آئی وش دیم بیسٹ آف لک کہ وہ ایسے ہی کرتے رہیں. اور آئی ایم ویری مچ امیزڈ اور آئی مسٹ اپریشیٹ کہ جس طرح سے، اور یہ میں نے سارے ان کو کریٹیکلی انالائز کر کے میں بات کر رہی ہوں کہ یہ جو سارے آپ یہ جو میں نے آپ کو مائل سٹون بتایا ہے نا کہ چاند پہ جانا، ایپل، G20، یہ ساری جو ایک آپ کرکٹ کے ذریعے، آپ فنکار کے ذریعے، اب یہ بڑی خوبصورت چیزیں اور بڑی کریڈٹ فل چیزیں ہیں کہ اگر آپ یہ کر رہے ہیں، آپ انٹیلیجنٹلی کر رہے ہیں.